बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जब पहली बार हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सामने आए तो ऐसा क्या हुआ कि जिसको देखकर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बहुत घबरा गए और पसीना पसीना हो गए। इसलिए आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास है। आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। इस वाक़ये को पूरा सुनकर आप भी हैरान परेशान हो जाओगे। और अगर आपको प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से सच्ची और पक्की मोहब्बत है तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर करें और कमेंट बॉक्स में या रसूलुल्लाह लिखकर शेयर भी कर दें ताकि तमाम लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। ऐलान नबूवत से पहले अल्लाह के पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कुछ खाने पीने का सामान अपने साथ लेकर गारे हीरा की पहाड़ी पर चले जाया करते थे और वहां जाकर अल्लाह की इबादत किया करते थे, यानी कि अल्लाह की इबादत में मशगूल हो जाते थे। ये सिलसिला काफी दिनों तक ऐसे ही चलता रहा, यानी कि काफी दिनों तक आप इसी तरह गारे हीरा की पहाड़ी पर जाकर अल्लाह की इबादत करते रहे। एक मर्तबा अल्लाह के पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम गारे हीरा की पहाड़ी पर अल्लाह की इबादत में मशगूल थे। इतने में आपके पास हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए, यानी कि अचानक हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आपके सामने पहली बार नाजिल हुए। प्यारे दोस्तों, हम आपको बता दें कि हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह के तमाम फरिश्तों के सरदार हैं और हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की ताकत इतनी है कि अगर जिब्राइल अपना एक पर फैला दें तो मशरिक से लेकर मगरिब तक इस पूरी दुनिया को ढांप ले, यानी कि इतना बड़ा हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम का एक पर है। और हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के 70,000 पर हैं। अब आप सोच सकते हैं कि हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम कितने ज्यादा बड़े होंगे। इसके अलावा हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की परवाज का आलम यह है, यानी कि उनकी स्पीड इतनी ज्यादा है कि पलक झपकते ही सिदरा से इस जमीन पर आ जाते हैं और पलक झपकते ही जमीन से वापस सिदरा पर पहुंच जाते हैं। ये हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की ताकत का आलम है। अगर हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम चाहें तो इस जमीन को उठाकर पलट सकते हैं। प्यारे दोस्तों, आपको बताते चलें कि कौमे लूत को इसी तरह से हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने पलट दिया था। ये हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की शान है जो अल्लाह के एक फरिश्ते हैं। प्यारे दोस्तों, एक और फरिश्ते हैं जिनका नाम हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम है, जिनको मलकुल मौत भी कहा जाता है। वो हर इंसान के घर में आते हैं और जिस इंसान को एक बार देख लेते हैं तो फिर वो इंसान दोबारा किसी इंसान को देख नहीं पाता, यानी कि फिर वो किसी और को देखने से हमेशा हमेशा के लिए महरूम रह जाता है। हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम की ताकत इतनी ज्यादा है कि अगर इजराइल किसी पर अपनी उंगली रख दे तो उस इंसान की मौत हो जाती है, यानी कि वो इंसान मर जाता है। अब आप ही सोचो कि जब हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम की ताकत इतनी है तो फिर हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की ताकत का आलम क्या होगा। तो प्यारे दोस्तों, यही हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम पहली बार अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सामने हाजिर हो गए और कहने लगे, पढ़ो। तो ये सुनकर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं नहीं पढ़ता। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने दोबारा कहा, पढ़ो। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फिर से कहा कि मैं नहीं पढ़ता। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने तीसरी मर्तबा कहा, पढ़ो। तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फिर कहा कि मैं नहीं पढ़ता। उसके बाद हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अपने सीने से लगाया और सीने से इस तरह से लगाया कि जिब्राइल अमीन ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बगल में अपने दोनों हाथ डाले, यानी कि अल्लाह के नबी के दोनों हाथ बाहर की तरफ कर दिए और फिर हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने प्यारे नबी को अपने सीने से लगाया और फिर जोर से दबा दिया, यानी कि बहुत जोर से भींच दिया। हदीस शरीफ में आता है कि अल्लाह के प्यारे नबी
حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام نے مجھے اتنی زور سے دبایا تھا کہ قریب تھا کہ میری جان نکل جاتی، مگر جبرائیل نے مجھے زور سے دبا کر چھوڑ دیا اور پھر فرمایا کہ پڑھو اپنے رب کے نام کے ساتھ جس نے آپ کو اور تمام دنیا کو پیدا کیا انسانوں کو جمے ہوئے خون کے ایک لوتھڑے سے پڑھو، حال یہ ہے کہ تمہارا رب رحم کرنے والا ہے۔ پھر اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پڑھنے لگے اور پھر آپ بہت گھبرائے ہوئے غار ہیرا کے پہاڑی سے اتر گئے اور پھر اپنے گھر آ گئے۔ یعنی کہ یہ واقعہ ہونے کے بعد میں اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم بہت گھبرائے ہوئے اپنے گھر تشریف لائے۔ اس وقت آپ کا بدن کانپ رہا تھا جس طرح انسان کا بدن سخت سردی میں کانپتا ہے، یعنی کہ اس وقت آپ بہت ہی زیادہ سخت خوف کی حالت میں مبتلا ہو گئے تھے۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم بہت زیادہ گھبرائے ہوئے اپنے گھر آئے اور اپنی بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمانے لگے کہ چادر لاؤ اور مجھ کو چادر اوڑھا دو۔ حضرت خدیجہ چادر لے آئی اور پھر آپ وہ چادر اوڑھ کر سو گئے۔ اس کے کچھ دیر بعد میں آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے اوپر سے خوف کے اثرات کم ہوئے تو آپ نے اپنی بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کو یہ تمام واقعہ بیان کیا، یعنی کہ غار ہیرا کی پہاڑی میں جو بھی آپ کے ساتھ پیش ہوا وہ تمام واقعہ آپ نے اپنی بیوی حضرت خدیجہ کے سامنے بیان کر دیا۔ یہ واقعہ سن کر حضرت خدیجہ نے فرمایا آپ کے اوپر یہ کوئی شیطانی کام نہیں ہو سکتا، کیونکہ آپ نے تو ہمیشہ غریبوں کی مدد کی، آپ نے تو ہمیشہ بیواؤں کو سہارا دیا، آپ تو ہمیشہ یتیموں کا سہارا بنے، آپ نے تو ہمیشہ بے سہارا لوگوں کی مدد کی، اسی لیے آپ کے ساتھ میں اللہ تعالیٰ کبھی کچھ غلط نہیں کر سکتا، آپ کو اللہ کبھی بھی اس طرح ضائع اور برباد نہیں کرے گا۔ پیارے دوستوں، اس کے بعد میں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو ساتھ لے کر اپنے چچا زاد بھائی حضرت ورقہ بن نوفل کے پاس لے پہنچی، جو کہ اس وقت وہ یہودیوں کے ایک بہت ہی بڑے عالم ہوا کرتے تھے۔ یہ اصل میں پہلے مشرک تھے، یعنی کہ بت پرست تھے، لیکن بہت ہی زیادہ تعلیم پائے ہوئے تھے، اسی لیے بعد میں نصرانیت کو قبول کر لیا تھا، کیونکہ اس وقت عیسائی دھرم برحق تھا، اسی لیے انہوں نے عیسائی دھرم کو قبول کر لیا تھا اور پھر انہوں نے تورات اور انجیل کو حفظ بھی کر لیا تھا۔ یعنی کہ اس وقت یہ تورات اور انجیل کے بہت بڑے عالم تھے، اسی لیے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو ساتھ لے کر اپنے چچا زاد بھائی کے پاس پہنچ گئی اور جا کر تمام واقعہ بیان کر دیا۔ حضرت ورقہ بن نوفل کی اس وقت بڑھاپے کی حالت تھی، اپنے بڑھاپے کی وجہ سے بینائی چلی گئی تھی، یعنی کہ اس وقت وہ دیکھ نہیں پاتے تھے۔ جب انہوں نے اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی یہ حالت سنی تو پوچھنے لگے کہ آپ کو کیا ہوا ہے؟ تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں غار ہیرا کی پہاڑی پر اللہ کی عبادت میں مشغول تھا، اتنے میں میرے پاس سے اس طرح سے ایک بہت بڑا شخص اچانک سے میرے سامنے آ گیا اور پھر کہنے لگا کہ پڑھو۔ جب میں نے نہیں پڑھا تو اس نے پھر اپنے سینے سے مجھے لگا کر مجھ کو بہت زور سے دبا دیا، پھر میں نے پڑھنا شروع کر دیا۔ اب پیارے دوستوں، جیسا کہ ہم نے آپ کو پہلے ہی بتایا ہے کہ حضرت ورقہ بن نوفل تورات اور انجیل کے بہت بڑے عالم تھے، اسی لیے وہ اللہ کے آخری نبی کے آنے کی تمام نشانیوں کے بارے میں اچھی طرح سے جانتے تھے، اسی لیے وہ یہ سن کر کہنے لگے کہ اللہ کی قسم، جو بھی آپ کے پاس آیا تھا وہ فرشتہ تھا، وہ اللہ کا فرشتہ تھا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوا کرتا تھا۔ یعنی کہ جو فرشتہ حضرت موسیٰ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس میں آتا تھا وہی فرشتہ آپ کے پاس میں آیا تھا، اور ان قریب ہے کہ اب آپ کی قوم آپ کو آپ کے علاقے سے، اپنے شہر سے باہر نکال دے گی، کیونکہ آج تک جس نے بھی حق کا علم بلند کیا ہے، جتنے بھی آج تک نبی اس دنیا میں آئے ہیں، ان سبھی کے ساتھ دشمنی کی گئی ہے اور انہیں ستایا گیا ہے، کیونکہ حضرت ورقہ بن نوفل تورات اور انجیل کے بہت بڑے عالم تھے، اسی لیے
وہ اللہ کے آخری نبی کے آنے کی تمام نشانیوں سے اچھی طرح سے واقف تھے، اسی لیے انہوں نے یہ ساری باتیں آپ کو بتا دی، اور وہ اس سے پہلے حضرت خدیجہ سے پہلے یہ سن چکے تھے کہ وہ پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے نکاح بھی اسی لیے کر رکھا تھا کہ آپ دیانت دار ہیں اور امانت دار ہیں۔ یہ ساری باتیں بتا کر پھر ورقہ بن نوفل فرمانے لگے کہ اگر میں اس وقت تک زندہ رہا تو میں تمہاری مدد کروں گا۔ اس کے بعد میں یہ سن کر وہیں پر آپ کی بیوی حضرت خدیجہ نے آپ کا پہلا کلمہ پڑھ لیا، یعنی کہ حضرت خدیجہ پہلی خاتون تھی جو آپ پر ایمان لے آئی، اور دوسرے یہ ورقہ بن نوفل تھے جس نے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی تصدیق کی، یعنی کہ آپ کے بارے میں بتایا۔ تو میرے پیارے دوستوں، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو ایک لائک کریں اور اپنے دوستوں رشتہ داروں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ تو پیارے دوستوں، ہم ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔